بسم اللہ الرحمن الرحیم و بہ نستعین و بعد. سورہ آل عمران کے بعد سورہ نساء ہے. النساء کے معنی عورتوں کے ہوتے ہیں. امراۃن کے معنی عورت اور اس کی جو جمع ہوتی ہے النساء ہوتی ہے. یہ قرآن مجید کا امتیاز ہے کہ کسی اور آسمانی کتاب میں عورتوں کے نام سے کوئی خاص چیپٹر نہیں رکھا گیا، لیکن قرآن مجید میں پوری ایک سورہ عورتوں کے نام سے، جبکہ الرجال یعنی مردوں کے نام سے کوئی خاص سورہ نہیں. چونکہ جاہلیت کے زمانے میں جب اسلام آیا، اس وقت عورتوں کو کوئی مقام نہیں دیا جاتا تھا. یہاں تک کہ وراثت میں جیسے مال تقسیم ہوتا ہے، ایسے ان کو بھی تقسیم کر دیا جاتا تھا. وراثت میں ان کو حصہ نہیں دیا جاتا تھا، ترکے میں کوئی حصہ نہیں ہوتا تھا ان کا. اور یہ کہا جاتا تھا کہ جو گھوڑے کی سواری نہیں کر سکتا، اس کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے مال میں. ایسی باتیں جو بہت ہی بے تکی اور بے عقلی کی باتیں تھیں. اور اللہ تعالیٰ نے جو ایک عورت کو مقام دیا ہے، انسان کو ایک مقام دیا ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، اسلام نے اس مقام کو یاد دلایا اور اس کو قائم کیا. اور اس کی ایک دلیل کے طور پر تفصیل سے، جیسے سورہ بقرہ میں بہت سارے احکام دیے گئے، سورہ نساء میں بھی خاص طور سے عورتوں کے لیے بہت سارے احکام دیے گئے. عورتوں کے نکاح کا تذکرہ، طلاق کے بعض احکام کا تذکرہ، مہر کا تذکرہ، اسی طرح سے ترکے میں والد اور والدہ سے اس کو کیا حصہ ملے گا، شوہر سے کیا حصہ ملے گا، کس کے انتقال پر اس کا کیا حصہ ہوگا، خود قرآن مجید میں اس کو ذکر کر دیا گیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں اس کی اور تفصیل آئی، لیکن قرآن میں بھی اس کا ذکر موجود ہے. اسی طرح شوہر اور بیوی کے درمیان کے جو تعلقات ہیں، ان کے سلسلے میں ذکر کیا گیا کہ مردوں سے کہا گیا کہ عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کریں، وعاشروہن بالمعروف، اچھا سے اچھا سلوک کریں ان کے ساتھ. اور خاص بات یہ کہی گئی کہ فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. اگر تم ان کو ناپسند کرتے ہو تو ہو سکتا ہے کہ تم کو بہت سی چیزیں ناپسند ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں بہت خیر رکھا ہو، بہت سی بھلائی کی باتیں رکھی ہوں، تمہیں صبر اور انتظار سے کام لینا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جو جوڑا مقدر کیا تھا، جو رشتہ تمہارے لیے رکھا تھا، اس میں کمی بیشی ہو سکتی ہے، مزاج کا فرق ہو سکتا ہے، طبیعت کا فرق ہو سکتا ہے، اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن مرد کو اللہ تعالیٰ نے قوام بنایا ہے. اسی سورہ میں بیان کیا گیا کہ قوام بنایا ہے، اس کو سرپرست بنایا ہے. جیسے کسی اسٹیٹ کا ایک حاکم ہوتا ہے، ایک رولر ہوتا ہے، اس کا ذمہ دار ہوتا ہے، ایسے گھر کی جو چھوٹی موٹی سلطنت ہے، اس کا جو سرپرست اور امیر ہے وہ مرد ہے. امیر کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ لے کر چلے، مزاج اور طبیعت کے فرق کے باوجود بھی بہت سی باتوں کو گوارا کرتے ہوئے چلے. یہ سورہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اس وقت نازل ہوئی جب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آ چکی تھی، رخصتی ہو چکی تھی. ہجرت کے بعد سن ایک ہجری میں شوال میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی رخصتی ہوئی. آپ فرماتی ہیں ما نزلت سورۃ النساء الا وانا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ سورہ نساء جب نازل ہوئی تو میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زوجیت میں اور آپ کے پاس، آپ کے گھر میں آ چکی تھی. سورہ نساء کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ قرآن مجید میں بہت سی صورتیں اور آیتیں ہیں، لیکن حضرت ابن مسعود خاص سورہ نساء کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ان فی سورۃ النساء لخمس آیات ما یسرنی ان لی بها الدنیا وما فیها، کہ سورہ نساء میں پانچ آیتیں ایسی ہیں کہ مجھے پسند نہیں ہے کہ پوری دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہو ان کے بدلے میں مجھے ملے. مجھے یہ پانچ آیتیں اتنی زیادہ پسند ہیں اور ان کی وجہ سے مجھے اتنا اطمینان ہوتا ہے اللہ کی ذات پر، اس کی رحمت اور مغفرت پر، کہ پوری دنیا بھی مجھے مل رہی ہو اس کے مقابلے میں تو میں لینے کو تیار نہیں ہوں. ایک آیت یہ کہ ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ، اللہ تعالیٰ ذرہ برابر بھی کسی کا حق کم نہیں کرتا، کسی پر ظلم نہیں کرتا. دوسری آیت یہ کہ ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم، کہ اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے، کبیرہ گناہوں سے بچتے رہو تو ہم تمہارے چھوٹے موٹے گناہوں کو معاف کرتے رہیں گے.
اور تمہیں ایک بہترین جگہ پر داخل فرمائیں گے جنت میں. وَنُدْخِلْكُمْ مُدْخَلًا كَرِيمًا. تیسری آیت یہ کہ وَلَوْ أَنَّهُمْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا. کہ اگر لوگ اپنے اوپر ظلم کر لیں, اس کے بعد آپ کے پاس آئیں, وہ اللہ سے معافی مانگیں, رسول ان کے لیے معافی مانگیں, تو اللہ کو ہمیشہ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پائیں گے. چوتھی آیت یہ کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. دو جگہ اس سورہ کے اندر یہ آیت آئی کہ اللہ تعالیٰ شرک کے علاوہ تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے, جس گناہ کو چاہیں معاف کر دیں, شرک کو معاف نہیں فرمائیں گے. پانچویں آیت یہ کہ وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَّحِيمًا. کوئی شخص کوئی برائی کر لے, اپنے اوپر ظلم کر لے, اس کے بعد اللہ سے معافی مانگے, تو اللہ تعالیٰ کو معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا پائے گا. تو یہ پانچ آیتیں ایسی جن میں اللہ تعالیٰ نے صاف صاف وعدہ کیا ہے کہ تم سے گناہ ہو جائے تو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے, میری رحمت کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہوا ہے. اور رمضان المبارک کے دن, رمضان المبارک کی راتیں اس لائق ہیں کہ اس کے ہر ہر لمحے کی قدر کی جائے, اور ہر وقت اپنے ایک ایک گناہ کو یاد کر کے اللہ سے معافی مانگی جائے, توبہ کیا جائے. ما اصر من استغفر, جس نے اللہ سے بار بار معافی مانگی اس کو ایسے گناہگاروں میں شامل نہیں کریں گے جو اپنے گناہ پر ڈٹے رہتے ہیں, اپنے گناہ میں لگے رہتے ہیں. اس سورہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے وراثت کے احکام, ترکے کے احکام تفصیل سے ذکر فرمائے اور فرمایا کہ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ, اور سورہ کے آخر میں فرمایا وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ. اولاد ہیں اگر تو بیٹے کو جو حصہ ملے گا بیٹی کو اس کے مقابلے میں آدھا ملے گا. اگر بھائی بہنوں کو وراثت میں حصہ مل رہا ہے کسی صورت میں, تو بھائی کو جتنا حصہ ملے گا بہن کو اس کے مقابلے میں آدھا ملے گا. یہ ایک مسئلہ. اسی طرح یہ مسئلہ کہ تمہارے لیے اجازت ہے کہ دو دو تین تین چار چار شادیاں کرو, اور اگر تم عدل نہیں کر سکتے ہو, انصاف نہیں کر سکتے ہو, تو ایک ہی شادی کرو. یہ دو باتیں ایسی خاص طور سے سورہ نساء میں ان کو بہت اچھالا جاتا ہے, اعتراض کیا جاتا ہے کہ اسلام میں لڑکیوں کا حق مرد لڑکوں کے مقابلے میں آدھا رکھا گیا ہے. حالانکہ یہ ترکے میں جو حصہ ملتا ہے, یہ تمام شکلوں میں ہر صورت میں لڑکے کا حصہ لڑکی سے بڑھا ہوا نہیں ہوتا ہے. چند شکلیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن میں لڑکے کو لڑکی کے مقابلے میں زیادہ ملتا ہے, اور وہ بھی اس لیے زیادہ ملتا ہے کہ لڑکے کو ہی مہر دینا پڑتا ہے, لڑکے کو ہی خرچے کا پورا انتظام کرنا پڑتا ہے, گھر چلانا پڑتا ہے, اور جتنی مالی ذمہ داریاں ہیں سب لڑکے کے اوپر ہیں, مرد کے اوپر ہیں. عورتوں کے اوپر جو مالی ذمہ داریاں ہیں, فائنینشیل ریسپانسبلٹیز ہیں, وہ کم ہیں, اس لیے ان کا حصہ بھی کم رکھا گیا. لیکن بہت سی شکلیں ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں پر مرد کو حصہ نہیں ملتا, عورت کو حصہ ملتا ہے, عورت کو مرد کے مقابلے میں زیادہ بھی ملتا ہے. یہ تو اس صورت پر دیکھنا پڑتا ہے کہ وارث کون کون بن رہا ہے. تو یہ اعتراض غلط ہے. وراثت کا جو اصول اسلام میں, وہ مساوات کے اوپر نہیں ہے, برابری کے اوپر نہیں ہے, بلکہ انصاف کے اوپر ہے, عدل کے اوپر ہے. ہر صورت میں برابری کرنے سے انصاف نہیں ہوتا ہے, بلکہ انصاف تمام چیزوں کو دیکھ کر قائم کیا جاتا ہے. مرد کی پوری زندگی, عورت کی پوری زندگی, دونوں کی پوری ذمہ داریوں کو جب دیکھا جائے تب اندازہ ہوتا ہے کہ مرد کو جو حصہ دیا جا رہا ہے بعض شکلوں میں زیادہ, یہ زیادہ نہیں ہے. اسی طرح سے جہاں تک ایک سے زیادہ شادیوں کا مسئلہ ہے, پولیگیمی کا مسئلہ ہے, تو حقیقت تو یہ ہے کہ اسلام نے اس کو شروع نہیں کیا. کتنے انبیاء ہیں جن کی کئی کئی بیویاں تھیں, سو سو ہزار ہزار بیویوں کا تذکرہ ہے, ایک سے زیادہ بیوی کا تو اکثر انبیاء کے یہاں تذکرہ ملتا ہے. اور ان میں وہ انبیاء بھی ہیں جو اہل کتاب کے انبیاء ہیں, جو ان کے مقدس نبی ہیں. مثلا اس پر اعتراض کرنے والے اگر یہود و نصارہ ہیں زیادہ تر, تو خود ان کی جو مقدس شخصیات ہیں ان کے یہاں ہمیں ایک سے زیادہ بیویوں کا تذکرہ ملتا ہے. خود ہندو مذہب کی جو مقدس شخصیات ہیں ان کی بیویوں کا اور ان کے پاس جو عورتیں رہنے والی تھیں ان کا تذکرہ آپ دیکھ لیجئے. لیکن سب سے مظلوم اسلام ملتا ہے جس پر اعتراض کیا جاتا ہے. حالانکہ خود قرآن نے یہ کہہ دیا کہ اگر تم انصاف نہیں کر سکتے تو ایک ہی شادی کرنے کی تمہیں اجازت ہے, اور اگر انصاف کو قائم کر سکتے ہو تو تمہارے لیے ایک سے زیادہ کی اجازت. اللہ تعالیٰ نے ایک سے زیادہ کی اجازت اس لیے دی
کہ ایک بیوی کے ساتھ ساتھ اگر کسی کا دل کسی اور کی طرف مائل ہو تو غلط طریقے پر کسی اور سے ریلیشن شپ بنانے کے بجائے اس سے نکاح کر لے. اور اس کو بھی آزاد نہیں چھوڑا گیا کہ جتنی چاہے اتنی شادی کرتا رہے, بلکہ اس کی بھی ایک حد قائم کر دی گئی. جو لوگ اس صورت کو نہیں مانتے ہیں وہ بغیر نکاح کے پھر بیوی کے علاوہ کسی اور طریقے سے رشتہ نبھاتے ہیں اور کسی اور طریقے سے اپنے تعلقات میں عورتوں کو رکھتے ہیں. اس لیے ساؤتھ افریقہ, شمالی افریقہ میں, نارتھ افریقہ میں ایک ملک میں جب قانون لگایا گیا کہ یہاں ایک سے زیادہ شادی نہیں کی جا سکتی, تو حکومت کی طرف سے کچھ لوگوں کو بھیجا گیا ایک گھر میں اور چیک کیا گیا, وہاں ایک سے زیادہ بیوی ملی تو فوراً ان کو گرفتار کیا گیا کہ جب قانون کے اعتبار سے ایک سے زیادہ بیوی رکھنے کی اجازت نہیں ہے تو آپ نے کیوں رکھی. تو اس نے بچنے کے لیے کہا کہ یہ بیوی نہیں ہے, میری گرل فرینڈ ہے. تو انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے, معاف کیجیے, ہم سے غلطی ہو گئی تھی, ہم غلط جگہ پر ہم نے ہاتھ ڈالا. تو غلط طریقے پر تعلقات بنانا آج پورا یورپ اس میں ڈوبا ہوا ہے. اور یہ دیکھا جا رہا ہے کہ مرد کی ضرورت کے اعتبار سے اسلام نے جو اجازت دی تھی اس اجازت کو نہ ماننے کی وجہ سے لوگ غلط طریقے کو اختیار کر رہے ہیں. تو یہ اجازت بہت ہی لمیٹڈ ہے, بہت ہی محدود ہے, شرطوں کے ساتھ ہے, اور اسلام نے کبھی بھی اس کے وکالت نہیں کی ہے, ہمت افزائی نہیں کی ہے, انکریج نہیں کیا ہے کہ ایک سے زیادہ شادی کی جائے. جو لوگ استطاعت رکھتے ہوں, عدل قائم کر سکتے ہوں, ان کو صرف اجازت دی گئی. پھر مرد و عورت کے تعلقات کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ اگر کسی عورت کے اندر کوئی مرد یہ دیکھتا ہے کہ اس کے کردار میں کوئی خرابی پائی جاتی ہے, مرد کی نافرمانی کرتی ہے. عام طور سے شوہر یہ سمجھتے ہیں نافرمانی کا مطلب یہ ہے کہ میرا مزاج جیسا ہے اس کے خلاف چلتی ہے. تو مزاجوں میں تو فرق ہوتا ہے, بہت سی باتیں آپ کو پسند ہو سکتی ہیں, عورتوں کو نہیں پسند ہو سکتی, لیکن ایک ہوتی ہے نافرمانی کرنا اور کردار پر کسی قسم کا شک ہونا, غلط قسم کے تعلقات بنا لینا. اس کے سلسلے میں اگر نشوز پایا جائے, جس کو کہتے ہیں نشوز, ایسی نافرمانی کہ جس کا علاج مشکل ہو جائے, تو پھر ایسی صورت میں تین احکام دیے گئے کہ سب سے پہلے نصیحت کی جائے. اور نصیحت کے بارے میں بھی نہیں بتایا گیا کتنی بار کی جائے. ظاہر ہے قرآن سب کے لیے نازل ہوا ہے, اس میں پڑھی لکھی خواتین بھی ہوں گی, دیہات کی عورتیں بھی ہوں گی, بالکل اجڑ گنوار جاہل عورتیں بھی ہوں گی, ہر ایک کو سمجھانے کا طریقہ بالکل الگ الگ ہوگا. بعض ایسی خواتین بھی ہو سکتی ہیں جن پر ہاتھ اٹھانے کی ضرورت پڑ جائے. تو قرآن نے دوسرے نمبر پر اس کی اجازت دی کہ اگر سمجھانے سے بھی نہ مانے اور ان کی جو نافرمانی ہے وہ باقی رہے, وضربوہن, تو ان کو مار سکتے ہو. لیکن مارنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان پر ظلم کیا جائے, بلکہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مسواک وغیرہ سے مارنے کی اجازت دی گئی ہے, صرف تنبیہ کے لیے کہ ان کو یاد آ جائے کہ ہم شوہر کی نافرمانی کر رہے ہیں. اور نافرمانی بھی آخری درجے کی, کہ کسی اور سے غلط قسم کے تعلقات ہو جائیں یا گھر سے بغیر اجازت جب چاہے نکل جائیں, شوہر کے حکم کی کوئی پرواہ نہ ہو, ایسی صورت میں تھوڑی سی صرف اجازت دی گئی. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور آپ کی سنت یہی ہے کہ آپ نے کبھی بھی کسی خاتون پر, ازواج مطہرات میں سے کسی پر کبھی ہاتھ نہیں اٹھایا, کسی بچے پر ہاتھ نہیں اٹھایا, کسی خادم پر آپ نے کبھی ہاتھ نہیں اٹھایا. تو آپ کی سنت یہی ہے. ایک اور بات کہ جو لوگ اپنی عورتوں پر ہاتھ اٹھاتے ہیں اور بری طرح مارتے ہیں, ان کی پٹائی کرتے ہیں, ظاہر ہے کہ قرآن مجید کی اس آیت کے بارے میں وہ جانتے بھی نہیں. تو اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ قرآن نے حکم دیا ان کو مارنے کا, تو قرآن نے اس طرح سے حکم نہیں دیا ہے. اور جو لوگ مارتے ہیں وہ قرآن کی اس آیت کو جانتے نہیں ہیں, بلکہ ان کی طبیعت کی بدمزاجی کی وجہ سے اور اللہ اور اس کے رسول کے حکموں پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے ایسا. تیسرے نمبر پر یہ کہا گیا اگر اس کے باوجود بھی نہ مانے تو رات میں سونے کا جو نظام ہے وہ الگ کر لیا جائے, الگ الگ بستر پر سویا جائے. اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو پھر فرمایا گیا کہ دونوں خاندان میں سے ایک ایک حکم اور ایک ایک سالس کو بیٹھایا جائے اور پھر گفتگو کی جائے, آپس میں بات کی جائے, سمجھانے کی کوشش کی جائے. اگر اصلاح کا ارادہ کیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ ضرور دونوں کے درمیان نباہ پیدا کر دیں گے. اسی طرح اس سورہ کے اندر اخیر میں بھی بہت سے احکام مرد و عورت کے تعلق سے دیے گئے, اور ہر صورت میں یہ کہا گیا وَالصُّلْحُ خیر, صلح کر لینے میں بھلائی. کبھی بھی چھوٹی چھوٹی بات پر یہ سوچ لینا کہ فوراً طلاق دے کر الگ کر دیں یا خلع لے کر الگ ہو جائیں, ہر صورت میں, یہ اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند.
آخری حد تک کوشش کرنا چاہیے دونوں طرف سے کہ جتنی بھی زیادہ بدمزگی پیدا ہو جائے، برائی ہو جائے، رشتے کو باقی رکھا جائے، اللہ تعالیٰ اس میں برکت دیتے ہیں. انتظار کرنا چاہیے، صبر کرنا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ طلاق یا خلع کے ذریعے سے زندگی کی حقیقی خوشی اور دائمی خوشی مل جائے اور آئندہ جو شادی کی جائے وہ بالکل کامیاب ہو جائے اور ہر اعتبار سے ہم زندگی میں سکھ اور چین پا سکیں، بلکہ جیسے دنیا کے اور رشتوں میں نبھانا پڑتا ہے، سماج میں ہم رہتے ہیں، ایک دوسرے کو لے کر چلنا پڑتا ہے، سب لوگ ایک مزاج کے نہیں ہوتے، تو گھر میں خاص طور سے مرد اور عورت دونوں کی ذمہ داری ہے کہ دونوں ایک دوسرے کو لے کر چلیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو رشتہ مقدر ہے اس کو برقرار رکھیں. اسی سورہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے اور بھی بہت سارے احکام دیے، مثلا یہ فرمایا کہ امانتوں کو ادا کرو، جن لوگوں کا حق ہے ان کو دیا جائے. حضرت عثمان ابن طلحہ فتح مکہ کے بعد خانہ کعبہ کی چابی ان کے پاس تھی، صحابہ نے چاہا کہ ہمیں مل جائے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، جس کے پاس پہلے سے چابی ہے اسی کے پاس رہے گی. حالانکہ مکہ فتح ہو چکا تھا، مسلمانوں کو طاقت حاصل ہو چکی تھی، پھر بھی اللہ تعالیٰ کا حکم تھا کہ امانت اسی کے ہاتھ میں رہنے دی جائے جس کے پاس ہے. آج بھی اسی خاندان کے پاس خانہ کعبہ کی کنجی رہتی. یہی وجہ تھی کہ حضرت عثمان بن طلحہ اسلام لائے، جو شیبی خاندان کے تھے. اسی سورہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا کہ قرآن، حدیث، اجماع اور قیاس، یہ چار ریسورسز ہیں اسلامی احکام کو معلوم کرنے کے. اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو، قرآن، رسول کی اطاعت کرو، حدیث، و اولی الامر منکم، اور تم میں سے جو امر والے لوگ ہیں، جو تمہارے حاکم ہیں، جو تمہارے فرما روا ہیں اور جو تمہارے علماء ہیں، دونوں مل کر کسی معاملے کو طے کرتے ہیں. علماء حاکم کو بتاتے ہیں، حاکم اس معاملے کو جاری کرتا ہے، لوگوں کو بتاتا ہے، اگر اسلامی حکومت. پھر فرمایا گیا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اور اگر کسی بات پر اجماع نہ ہو سکے، سارے لوگوں کا اتفاق نہ ہو سکے. اجماع کے معنی ہوتے ہیں کہ جو لوگ قرآن اور حدیث کو سمجھنے والے ہیں، مسائل کو دریافت کر سکتے ہیں، صاف طور پر قرآن اور حدیث میں ان کو کوئی حکم نہیں مل رہا ہے، تو وہ اپنے اجتہاد کے ذریعے سے کوشش کرتے ہیں. اگر سارے ایک زمانے کے جتنے مجتہدین ہیں، جتنے لوگ صلاحیت رکھتے ہیں قرآن حدیث کو سمجھنے کی، اگر سب لوگ کسی ایک بات پر جمع ہو جائیں تو وہ بھی شریعت کا حکم ہو جاتا ہے اور اس کو ماننا ضروری ہو جاتا ہے. مثلا یہی تراوی کی نماز ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 3 دن ادا فرمائی، اس کے بعد اس ڈر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں ادا فرمائی کہ کہیں امت پر فرض نہ ہو جائے، لیکن پسند فرمایا، صحابہ کو عبادت کرتے ہوئے دیکھ کر خوش ہوئے. آپ کے بعد لوگ انفرادی طور پر پڑھتے تھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں بھی 2 سال کا یا 2.5 سال کا عرصہ ان کی خلافت کا ہے. زیادہ تر اس میں لوگ جو مرتد ہو رہے تھے، اسلام کو چھوڑ رہے تھے، ان کو اسلام سے جوڑے رکھنے میں اور ان سے مقابلہ کرنے میں ان کا وقت گزرا. جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا زمانہ آیا اور ذرا چین اور سکون ہوا، تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بہت سی چیزیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھیں، آپ کے منشا کے مطابق تھیں، ان کو پھر سے جاری فرمایا. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا حضرت عبی بن کعب سے اور حضرت تمیم داری سے کہ یہ دونوں امامت کریں تراوی کی نماز کی. انہوں نے تراوی کی نماز پڑھانی شروع کی. حضرت عمر نے خود فرمایا نعمت البدعت حاضی، یہ کتنی اچھی بدعت. بدعت کے معنی ہوتے ہیں دین میں نئی چیز پیدا کرنا، لیکن یہاں بدعت کے معنی ہیں، بدعت کے لفظی معنی ہوتے ہیں کوئی نئی چیز. یعنی یہ چیز تو ایسی ہے جو حضرت ابوبکر کے زمانے میں نہیں رہی کہ جماعت کے ساتھ لوگ پڑھ رہے ہیں تراوی، لیکن اس طرح ذوق و شوق سے جو لوگ پڑھ رہے ہیں یہ کتنی اچھی بات ہے. اور یہ بات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پسند تھی. ہم کہتے ہیں اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تراوی نہ بھی پڑھی ہوتی اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس نماز کو جاری فرمایا ہوتا، اس خاص طریقے کو متعین فرمایا ہوتا، تو بھی حضور نے فرمایا اقتدوا باللذین من بعدی، میرے بعد ابو بکر اور عمر کی اقتداء کرنا. یہ فرمایا کہ تمہارے اوپر ضروری ہے کہ میری سنت کو مانو اور خلفائے راشدین کی سنت کو مانو. تو اس لیے جو لوگ کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بدعت ہے، انتہائی سخت گناہ کی بات ہے، انتہائی جرأت کی بات ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں ایسی بات کہی جائے. اور اسی کو اجماع کہتے ہیں کہ تمام صحابہ میں سے کسی نے اس بات سے اختلاف نہیں کیا، کوئی ایک واقعہ نہیں ملتا ہے کہ کسی نے کہا ہو کہ عمر یہ تم کیا کر رہے ہو. اس کا مطلب ہے کہ سارے لوگ اس بات پر متفق تھے اور یہ امت میں معمول رہا اور آج تک چلا آ رہا ہے. اسی طرح اس سورہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، کہ جتنے بھی مسائل ہوں، جتنے بھی معاملات ہوں، ان کو ہمیشہ اسلامی شریعت کی روشنی میں حل کیا جائے. کبھی بھی کوئی مسئلہ پیش آئے،
اپنا گھریلو مسئلہ ہو یا باہر کا مسئلہ ہو تو اس کو دار القضاء میں حل کیا جائے، اسلامی شریعت کی روشنی میں حل کیا جائے، صرف اپنا حق پانے کے لیے اس کو ایسی عدالتوں میں حل کرنا جہاں قرآن و حدیث کے مطابق فیصلہ نہ ہوتا ہو، اس پر اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہے اور فرمایا کہ لا یؤمنون، ان کا ایمان مکمل نہیں ہے جو آپ کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے ہیں اور جو حکم شریعت کا آ جاتا ہے اس پر راضی نہیں ہوتے ہیں. اخیر میں اس سورہ کے عدل اور انصاف قائم کرنے کا حکم دیا گیا، منافقین کے بارے میں فرمایا گیا کہ یہ جہنم کے سب سے آخری گڑھے میں ہوں گے. پھر اخیر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرا علیما، کہ اگر تم شکر کرو ایمان لے آؤ تو اللہ تعالیٰ تمہیں سزا دے کر عذاب دے کر کیا کریں گے. اللہ تعالیٰ تو شکر کو قبول کرنے والے ہیں اور لوگوں کی ضرورتوں کو جاننے والے ہیں. پھر آخر میں فرمایا گیا جہاں سورہ ختم ہوتی ہے کہ لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا للہ، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تو کوئی عار نہیں، اس بات سے کوئی اختلاف نہیں تھا کہ وہ اللہ کے بندے بن کر رہے ہیں، لیکن بعد کے جو لوگ تھے انہوں نے ان کو رب کے مقابلے میں کھڑا کر دیا اور ان کے بارے میں یہ عقیدہ رکھا کہ وہ بھی اللہ کے ساتھ ساتھ رب ہیں، تثلیث اور ٹرینیٹی کا عقیدہ رکھنے لگے. فرمایا گیا مسیح خود کہتے تھے کہ تم ایک اللہ کی عبادت کرو، لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا للہ وللملائکۃ المقربون. پھر یہ سورہ ختم ہوتی ہے وراثت کے بعض اصولوں پر اور اس کو بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا واللہ بکل شیء علیم، اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جاننے والا ہے، کس کو کتنا حصہ دینا ہے، کس کا کیا حق ہے، کس کی کیا ذمہ داریاں ہیں، اللہ تعالیٰ نے اپنے علم اور اپنے منشا کے مطابق بیان فرمائی ہیں. یہ اللہ کی حدیں ہیں، ان کو قائم رکھنا اور ان پر عمل کرنا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق سے نوازے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک.